बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सब के जितने भी मेहमान जाफराबाद तशरीफ़ लाए हैं मैं आपको वेलकम करता हूँ। और ये आपका घर है और आधी सदी हो गई है उससे बल्कि ज़्यादा कि ये हमेशा दरवाज़े जाफराबाद के खुले हैं अपने भाइयों के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपनी माँओं के लिए। और ये नस्ल जो खिदमत खल्क हो रहा है वो इंशाल्लाह जारी और सारी रहेगा। अभी हालिया जो ऐलान किया है कायदे मोहतरम जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कि मैंने NA 172 का अगला इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से लड़ना है, उस हवाले से मैं ये गुजारिश करूँगा कि कुछ चीज़ें अब शुरुआत हो रही हैं और जैसे ही मौसम की सख्ती कम होगी तो इंशाअल्लाह ताला फील्ड वर्क भी शुरू कर देंगे। ज़ाती तौर पर किसी के साथ हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है और मैंने हमेशा मेरा रोल, मेरी फैमिली का रोल, जाफराबाद का रोल रहा है जोड़ने का। हमने कभी तोड़ने का रोल अदा नहीं किया और इसलिए मैंने बार बार अपने उन भाइयों को, कुछ मुस्लिम लीगियों को कहा है कि हमें सबको मिलकर इस मुस्लिम लीग को NA 172 में भी मजबूत करना है, ज़िले में भी मजबूत करना है। पिछले 10 सालों से मुस्लिम लीग नून ज़िले में भी कमज़ोर पड़ गई है और जिसका नतीजा आप देखें 17 सीटें हमने 19 में से हारी हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही और अगर ज़िम्मेदारी मज़ीद दी गई तो इंशाअल्लाह ज़िले में भी रिवाइव करेंगे और इंशाल्लाह हल्के NA 172 जो मुस्लिम लीग का हल्का है इंशाल्लाह इसमें भी नेशनल असेंबली वापस लेकर आएंगे। ये PTI की नहीं है वरासत, ना ही पीपल्स पार्टी की, लेकिन हमें आपस में इत्तेफाक इत्तेहाद रखना होगा। बाकी मैं अक्सर ये कहता हूँ ये कप्तान का फ़ैसला होता है कि किस खिलाड़ी को मैदान में उतारना है, किस खिलाड़ी को बाहर बैठाना है, लेकिन मायूसी वाली बात नहीं होनी चाहिए क्योंकि किसी न किसी वक्त बारी आ जाती है। तो मैं समझता हूँ कि ये अब 17 साल बाद जब ज़िम्मेदारी मुझे दी जा रही है अपनी पार्टी की तरफ से, कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तरफ से, तो मैं इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करूँगा खुश असलूबी से मैं ये निभाऊँ। यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे ज़िले में बहुत सारी ऐसी चीज़ें, तरक्याती मनसूबाजात हैं जो लाने की ज़रूरत है। यहाँ ऐसे काम करने हमें चाहिए जो नौजवानों को रोज़गार मुहैया करें और जहाँ बहुत सारे मसाइल हैं वहाँ एक बहुत सारा बड़ा मसला है, वो है सेम और थूर का। यार वाटर लॉगिंग का हमारे पूरे ज़िले में हज़ारों एकड़ जो है तबाह हो रहे हैं। तो लिहाजा जो पहला तोहफ़ा हमें गवर्नमेंट पंजाब और मोहतरमा मरीम नवाज से और कायदे मोहतरम मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मिल रहा है वो तकरीबन हमें 2.5 अरब रुपया यानी 2.6 अरब रुपया इस मंसूबे के लिए दी जा रही है और ये रकम आ रही है इंशाअल्लाह ताला। और इसमें मेहनत काविश मेरी तो अपनी जगह है, जाफराबाद की अपनी जगह है, लेकिन इससे बढ़कर चौधरी मुनीर हिदायतुल्लाह साहब उनका इसमें रोल है। और चौधरी मुनीर हिदायतुल्लाह साहब जिनको मोहसिन रहीम याखन कहते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि उनका रोल मोहसिन रहीम याखन के लिए है। तो इंशाअल्लाह ताला हम एक टीम वर्क की तरह इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। इसकी मैं तफसील थोड़ी सी आपको बताना चाहता हूँ और आपकी वसातत से इंशाअल्लाह मीडिया में भी चला जाएगा। आज मैंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, कोई प्रेस क्लब में मीटिंग नहीं रखी। मैं हमेशा बिलीव करता हूँ अपने अवाम के साथ। तो ये तकरीबन सारी जो रकम आ रही है इसमें 2.6 यानी 2.5 अरब से 10 करोड़ रुपये ऊपर जो है वो आ रही है और इसमें 24 किलोमीटर नए ड्रेनेज सिस्टम की तामीर होगी, 24 किलोमीटर की, और इसके साथ साथ 92 किलोमीटर मौजूदा निकासी आब की बहाली और अपग्रेडेशन होगी। 92 किलोमीटर, चार नए लिफ्ट पंप स्टेशनों की तामीर होगी, 37 नए ट्यूबवेलों की फराहमी होगी, 87 ट्यूबवेलों को सोलर पर लेकर जाएंगे ताकि ये ना रुके और ये पानी निकलता रहे और ज़मीनें आबाद रहें। इसके साथ ये मंसूबा ज़िला रहीम याख में तकरीबन 20,000 एकड़ जो है जो मुतासर है वो उसकी बहाली करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और इसी की बहाली की वजह से 90,547 एकड़ ज़रिए राजी को जज्बी मुतासर इलाके को भी फ़ायदा पहुँचेगा और मज़ीद सेम और थूर से बचत होगी। तो ये मैं समझता हूँ कि कायदे मोहतरम जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ का मोहतरमा मरीम नवाज वज़ीर आला पंजाब का ये तोहफ़ा है और इंशाअल्लाह ताला इसमें काबिश है जिनकी मैंने बताया है। और इंशाअल्लाह ताला इसमें हमारे इरिगेशन मिनिस्टर भी हैं पीरज़ादा साहब, उन्होंने भी ज़ाती दिलचस्पी ली है और इलाके के कुछ पहले लोगों ने भी दिलचस्पी ली है और इंशाअल्लाह ताला इसको पाए तकमील पर पहुँचाएँगे अल्लाह के फजलो करम से। इसी तरह आपके यहाँ सड़कों का
مسئلہ ہے، شہروں میں سیوریج کا مسئلہ ہے. اب نیا جو ہے ہمارا یہاں واسا آ گیا واٹر اینڈ سینیٹیشن کا رحیم یار خان میں، اس کو فعال کریں گے اور جہاں جہاں سستی کوتاہی ہے ان کو دور کروائیں گے افسروں سے، اور ان کو فنڈ مزید مہیا کرائیں گے تاکہ جلد سے جلد جو شہر پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، جیسے رحیم یار خان ہے، یہ واسا رحیم یار خان کے لیے بنا ہے، دیگر شہر بھی خانپور، لیاقت پور، صادق آباد، یہ ہمارے شہر ہیں، یہ ضلع ہمارا ہے، ہم نے اس کو خوبصورت کرنا ہے اور اس کو ترقی یافتہ ہم نے ضلع بنانا ہے. تو یہ ایک مشن جاری ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ جعفر آباد خاندان کی سیاست کا محور جو ہے وہ ایک ہی ہے، شرافت کی سیاست، خدمت کی سیاست، اصولوں کی سیاست. شرافت کی سیاست یہ ہے کہ آج بھی آدھی صدی سے زیادہ عرصہ ہو گیا، اگر بزرگوں کو شامل کیا جائے، کبھی کوئی بھی جعفر آباد سے کسی کو دکھ نہیں پہنچا، کسی کے ساتھ کوئی ایف آئی آر نہیں ہوئی، نہ کسی کو کبھی پریشان کیا. انشاءاللہ یہ ایف آئی آروں کا نظام ختم ہو جائے گا، اور ہماری کوشش کاوش ہوگی کہ جس طریقے سے میں نے پہلے اپنی پارٹی کے لیے 40 سال کام کیا بطور سیکرٹری جنرل کے، بطور سپیکر کے، 2 بار وزیر کے، انشاءاللہ تعالی ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں یہ رشوت کا ناسور بھی کم کریں. میں لفظ استعمال کر رہا ہوں، کم کریں، یعنی یہ جو بڑھتا جا رہا ہے اس کو بھی کم کریں، اور جو مہنگائی ہے اس کا بھی کنٹرول کیا جائے. پہلے سے بہت بہتری ہے. پی ٹی آئی کے دور میں آپ نے دیکھے، عمران خان کے دور میں ستیہ ناس ملک ہو گیا تھا، مہنگائی عروجوں پہ تھی. آج ہم نے پچھلے 1.5-2 سال سے کنٹرول کیا. اب جو تھوڑی بہت پھر بڑھ رہی ہے اس کو پھر انشاءاللہ کنٹرول کریں گے. تو مقصد یہ ہے کہ عوام کی نبض پر ہمارا ہاتھ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ عوام ہی اللہ کے فضل و کرم سے بار بار مسلم لیگ کو جب چانس ملتا ہے یہ عوام کی وجہ سے ملتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ موٹر ویز پھر اور بنیں گے، انشاءاللہ ہائی ویز بنیں گے، آپ کا بجلی کا نظام بہتر کریں گے. بجلی کا نظام تباہ حال تھا جب 2013 میں میاں نواز شریف تشریف لائے، 97 میں ان کو ہٹایا گیا تو لوگ سڑکوں پر تھے. الحمدللہ اس کا مقابلہ کیا، دہشت گردی کا مقابلہ کیا، دہشت گردی الحمدللہ ختم کی اور بہت حد تک کم کی، جو اس نے پھر سر اٹھا لیا. اور ان 4 سالوں میں جو عمران خان پرموٹ کرتا ہے ان دہشت گردوں کو، اور آج بھی آپ دیکھیں ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے ہمارے جنرل صاحب فوج کے جو نمائندے ہیں، جو اس کے اسپوکس پرسن ہیں، باقاعدہ بتا رہے ہیں کہ ہم جو وہاں ایکشن کرنے جاتے ہیں یہ اس کی مخالفت کرتے ہیں. تو ایسے نہیں ہوگا، جو لاتوں کے بھوت ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے. لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا مشن جاری ہوگا انشاءاللہ تعالی. ہم نے اس ملک میں امن قائم کرنا ہے، اس ملک میں خوشحالی لانی ہے. اور آپ کو سب سے بڑی مبارک اس چیز کی دوں گا کہ پہلی مرتبہ پاکستان سے 13 ارب ڈالر، اربوں روپے کے اسلحہ خریدا جا رہا ہے. پاکستان سے لیبیا لے رہا ہے، سعودی عرب لے رہے ہیں، عراق لے رہے ہیں، دیگر ممالک رہے ہیں، آپ کے جہاز لے رہے ہیں. آپ کے جو جہاز جنہوں نے پرفارم کیا ہے، جنہوں میں حالیہ جنگ جو ہندوستان سے ہوئی ہے اس میں ثابت کیا ہے کہ ایف تھنڈر جو آپ کا ہے طیارہ جو ہے F-17 تھنڈر، اس نے کیا کمال کر دکھایا ہے. ان کے جدید طیارے جو فرانسیسی تھے ان کو بھی تباہ کر ڈالا ہے. لہذا ہماری اسلحے کی مانگ بڑھ رہی ہے. لوگ ہمارا پاکستان کا تیار کردہ ہوا اسلحہ، ڈرون، جہاز، دیگر چیزیں جو ہیں وہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کی اب دنیا میں مانگ بڑھ رہی ہے. اسی حوالے سے میں نے کہا کہ 13 ارب ڈالر سے زیادہ کے بوکنگ آرڈر ہو رہے ہیں. ابھی حالیہ پرسوں پھر ہماری نیوی نے ایک جدید میزائل سسٹم کا تجربہ کیا ہے اور ماشاءاللہ بڑا کامیاب تھا. اور دفاع ہی ہے. دیکھیں اللہ کی ذات کے بعد اگر ہم اپنا دفاع نہیں کریں گے، آنکھیں بند کریں گے، اور وہ آپ کی حکومتیں وہ دفاع کر سکتی ہیں جو ملک سے پیار کرتی ہیں، جو ملک کے ساتھ سودا بازی کرتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہمارا اقتدار ہی ہر حالت میں ہونا چاہیے، ہمارے لفظ کے ساتھ وزیر اعظم ہی لگنا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کوئی ملک کے ساتھ ہمدردی یا محبت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف کی قیادت میں یہ پوری ٹیم، میاں شہباز شریف صاحب دن رات انتھک محنت کر رہے ہیں، اس طرح محترمہ مریم نواز کر رہی ہیں. انشاءاللہ اگلا جو الیکشن آئے گا اللہ کے فضل و کرم سے میں سمجھتا ہوں چاروں صوبوں میں مسلم لیگ نون کی حکومت بنے گی، مرکز کے علاوہ. تو میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اب پھر وقت آ گیا کہ ہمیں آپس میں اتفاق اتحاد رکھتے ہوئے ہم آگے بڑھیں اور اپنی جماعت کے لیے کام بھی کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد میاں نواز شریف صاحب خود کچھ اعلانات کریں گے، جماعتی حوالے سے کچھ اعلانات کریں گے جس سے ہماری جماعت ایک بار پھر دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑی ہوگی اور ایک فعال جماعت بنے گی انشاءاللہ تعالی. میں ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیشہ جعفر آباد کو عزت دی ہے، اور آپ کی دی ہوئی عزت
کہ بل بوتے پر ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہیں. آپ یہ پیار محبت جعفر آباد سے رکھیں گے تو جعفر آباد انشاءاللہ تعالی آپ کی توقعات پر پورا بھی اترے گا اور آپ کی توقعات سے بڑھ سے زیادہ خدمت کریں گے آپ.